ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. ناظرین اکرام، توحید کے دروس میں آپ کا استقبال کرتا ہوں. آج جس موضوع کے تحت ہم بات کریں گے وہ ہے ہر چیز کے خزانے اللہ کے پاس ہیں، لہذا اسی سے مانگیے. یقیناً ہر چیز کا خزانہ اللہ کے پاس ہے، ہر چیز کا مالک وہی ہے، ہر چیز میں ہر انسان کو رزق دینے والا اللہ ہی ہے. یقیناً اللہ ہی سب کے درمیان رزق تقسیم کرتا ہے، تو لہذا اللہ ہی سے مانگا جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہ مانگا جائیے، نہ مانگا جائے. آئیے سورہ حجر میں اللہ نے فرمایا، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ. ہر چیز کے خزانے ہمارے ہی پاس ہیں، لہذا ہم ہر چیز کو ایک مقررہ اندازے کے مطابق ہی اتارتے ہیں. دوسری جگہ سورہ عنکبوت میں اللہ رب العزت نے فرمایا، ان الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له. جن جن کو تم اللہ کے علاوہ بلاتے ہو یا جن جن کی تم پوجا پاٹ کرتے ہو، یقیناً وہ کسی رزق کے مالک نہیں ہیں، لہذا تم اللہ ہی سے رزق مانگو اور اسی سے رزق چاہو. اللہ نے ہمیں اس آیت میں یہ بتایا کہ رزق کا مالک اللہ ہی ہے، سارے خزانے اسی کے پاس ہیں، لہذا تم کسی اور کے آگے اپنی حاجت کو مت رکھو بلکہ صرف اللہ کے آگے اپنی حاجت رکھو. آئیے احادیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ید اللہ ملآ لا یغیظھا نفقہ سحاء اللیل والنہار. اللہ کے دونوں ہاتھ بھرے ہوئے ہیں، وہ بے شمار خرچ کرتا ہے، دن و رات کا خرچ کرنا اس کی خزانوں میں کوئی کمی نہیں کرتا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ارائیتم، بھلا بتلاؤ جب سے اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے وہ خرچ کرتا ہی جا رہا ہے، کیا اس کے خزانے میں کوئی کمی ہوئی؟ لم یغض ما فی یدہ، اس کے پاس جو ہے اس میں ذرا برابر بھی کمی نہیں آئی. ایک اور حدیث قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم قاموا فی صعید واحد. اے میرے بندو، تم سارے انسان اور جن اکٹھے ہو جاؤ اور ایک زمین میں کھڑے ہو کر مجھ سے مانگو. فَأَعْطَئِتُ كُلَّ إِنسَانٍ مَسْأَلَتَهُ، کہ تو ہر انسان کی، ہر شخص کی میں حاجت کو پوری کروں، ہر شخص کو اس کی خواہش کے مطابق عطا کروں، پھر بھی میرے خزانے میں کوئی کمی نہ ہو. پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی زبانی یہ مثال دی، جیسے کہ ایک سوئی سمندر میں ڈبا کر نکالی جائے تو سمندر کے پانی میں کتنی کمی ہوتی ہے، اتنی بھی کمی اللہ کے خزانے میں نہیں ہوتی. لہذا اللہ کے پاس ہر چیز کے خزانے ہیں، بے شمار نعمتیں ہیں، اللہ ہی عطا کر سکتا ہے. اللہ کی مرضی نہ ہو تو اللہ کسی کو نہیں عطا کرتا. لہذا دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو رزق حلال عطا فرمائے، اللہ مجھے اور آپ کو قناعت عطا فرمائے، اللہ ہمیں ایسی نعمتیں عطا فرمائے جس سے ہم اس کی عبادت کریں اور اس کو راضی کر سکیں. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.